الله أكبر الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على صلوات صالح حضرات کو ارادہ میں مجلس مجلس اپنی زبانوں متر فرماؤ صلوات صالح حضرات کو نعرہ تکبیر رب علی دنام کائنات و افضل سارے حضرات مل کے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دشمن تلانت اہل بیت دشمن تلانت دوہاں جہان دی سائن دے دشمن تلانت دوہاں جہان دی سائن دے قاتل تلانت زبانوں نو معطر فرماؤ صلوات سارے حضرات پہ کرو دعا ہے خالق مالک رازق پالک تمام حضرات دا اس مقدس مقام تے ٹرایا اپنی بارگاہ وچ منظور تے مقبول فرمائے بانی مجلس برادر محترم آصف کمال حیدر صاحب دے مالک عزت بخت رزق مزید اضافہ فرماوے پاک مخدومان نو دن دگنی رات چکنی ترقی عطا فرماوے اس مجلس دا میں خود بانی ہاں میرے بھائی دی مجلس ہے لال خان بادشاہ ہے دس منٹ دس کے تے بندے دا معیار ختم کرنا لگا اور لوگوں کے دسن نال لوگوں کے چاون نال بندے کی عزت بدھتی نہیں تو لوگوں کے گھٹاون نال بندے کی عزت گھٹتی نہیں ذاکر وہ ہوتا ہے جس نو محمد دی دھی موہر لاوے ٹھیک ہے بندے جڑے بیٹھے ہو میرے واسطے لکھا تھا مجمع ہو اگر سنن دے ارادے چ ہوو تو مجلس میں انج پڑھنی جی میں نماز شب پڑھی دی اصول یہ ہے کہ وہ بھی اصول لگتی ہے پاک معظمت ہن واسطے رکھے سرگودے دی سرزمین دے واسی ہو ذاکر گھر لوگ ہو میں چار سطرہ پڑھنی ہیں تو چار سطرہ پڑھ کے میں جناب دا معیار سماعت ویکھنا جو کس معیار تے سن دے بیٹھے ہو اگر سنن دے قابل ہو سو تو میں مجلس جناب دے سامنے پیش کرساں اگر سنن دے ارادے چ نہ ہو سو تو جناب نو سلام کر کے میں عمران حیدر کاظمی صاحب نو ممبر دے کے اپنے راہ پے ویساں اصول یہ ہے کہ وہ بھی اصول لگتی ہے انتہائی توجہ نیاز حسین جس جس مقام تے تشریف فرماؤ اصول یہ ہے کہ وہ بھی اصول لگتی ہے علی کے صحن میں زینب رسول لگتی ہے واہ واہ ہاتھ بلند کر کے ہے میری پاکستان طور وسط میں نہ بھولا لکھ بار ذاکری لوگوں نے محتاج انسان محمد و اہل بیت محمد دے ترس دا محتاج ہے لوگوں دا محتاج نہیں اصول یہ ہے کہ وہ بھی اصول لگتی ہے میری آواز آ رہی ہے نا اصول یہ ہے کہ وہ بھی اصول لگتی ہے علی کے صحن میں زینب رسول لگتی ہے علی کے صحن میں زینب رسول لگتی ہے اور کہا بتول نے کئی بار اپنی بیٹی سے بتول میں ہوں مجھے تو بتول لگتی ہے مالک سے کاملہ عطا فرما رہا ہوں صحیح زیادہ تشریف فرما کہا بتول نے کہا بتول نے کئی بار اپنی بیٹی سے بتول میں ہوں مجھے تو بتول لگتی ہے شاہ جی میں ذکر حسین بادشاہ دی عزت و عظمت دی قسم کائنات عالم سب تو وڈی مظلوم قوم دا نام شی ہے دلیل منگو کیویں میں جواب وچ آکساں کہ شیعہ او مظلوم قوم ہے جڑی برسرے ممبر سچ بیان نہیں کر سکتی
مثلا لوگ آخیا محمد مصطفیٰ دیا چار دیاں اساں تسلیم نہیں کیتا تے کم از کم اساں رولا نہیں پایا، اسی خاموش ہو گئے۔ اے تیری مرضی، مگر ایک سوچ ایک فکر اے جناب دی جھولی چ ارسال پہ کردا، جس جس مقام تے تشریف فرماؤ، علی نبی کا اثاثہ کہاں سے لاؤ گے؟ محمد دیا چار دیاں اساں خاموشی اختیار کیتی، مشورہ پہ دینا، صلاح پہ دینا، عمل کرنا تیرا کام ہے۔ علی نبی کا اثاثہ کہاں سے لاؤ گے؟ جو دیکھ خدا وہ دلاسا کہاں سے لاؤ گے؟ علی نبی کا اثاثہ کہاں سے لاؤ گے؟ جو دیکھ خدا وہ دلاسا کہاں سے لاؤ گے؟ اور ہیں چار بیٹیاں گر مان لوں محمد کی، حسین جیسا نواسا کہاں سے لاؤ گے؟ ہاتھ بلند کر کے حیدری اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات بسم اللہ سید زادہ تشریف لائن، اے سادات انہاں دا حیا انہاں دی عزت ساڈے تے واجب، اگر مزاج ہوئے تو میں مختصر جی نوکری دے لوں گا۔ للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین حضرت عمران زندہ و سلامت رہو۔ بڑی جلدی دے نال جناب دے سامنے اپنی نوکری مکمل کر کے، حضرت عمران دی جتی تو تے کائنات دی ہر شے بارا اون دی شان گھٹایا نہیں گھٹ دی وہ بھونکن مروان ہزار عرض کرے نا گن ہاتھ وچ لٹل لانت دا تے تیرے منہ تے نو لکھ مارا توں تے فتوے توجہ ہو گئی۔ میں بڑی جلدی دے نال جناب نو 15-20 قصیدے سنا کے، ٹھیک ہے؟ نہیں وقت نہیں، شاہ صاحب آ گئے تے ذاکرو ہوندا جڑا گھنٹے دی مجلس نو 10 منٹ چ اور 10 منٹ دی مجلس نو 2 گھنٹے چ پڑھے، کیونکہ وقت اجازت دے دیندا۔ اسی تذاکر نہیں اسی بانی دی حیثیت نال ساڈے بھائی دی مجلس اور امام حسین بادشاہ نو وڈے بخت عطا فرمائے، مزاج ہوئے تے اپنے وقت دا شورہ آفاق قصیدہ ہر بچے نے سنے، ہر بندے نے سنے، مگر انداز بیان رنگ بدل دیتا ہے، ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں۔ بڑی جلدی دے نال میں سونے دی قلم چوں نکلے ہوئے لفظ جناب دے سامنے پیش کر کے تو میں اپنے برادر موزم نو وقت دیواں۔ دعوت ذوال شیرہ سرکار ابو طالب بادشاہ، میرا دل ہے چونکہ اج دے دن دی مخصوص دے لحاظ نال میں قصیدہ جناب نو سناواں۔ کھانے دا اہتمام کیتا، ابو لہب آوے ہا، واقعہ تہاڈے بچیاں نو یاد ہن، کھانا کھا کے اپنے سنگتیاں نو نال لا کے اپنے گھر دے پاسے ٹرن دا ارادہ کریا،
بلکہ ٹرے آ. اختلاف روایت تیسرے یا چوتھے دن سرکار عمران بادشاہ دی دید پئی. کائنات دے بادشاہ فرمایا ابو لہب اج اگر تو ٹرن دا ارادہ کیتا میں ابو طالب پیادہ میں تیرے پیر قطع کر دے سا. اگر تو بولن دی کوشش کیتی میں ابو طالب پیادہ میں تیری زبان قطع کر دے سا. یہ سامنے کھڑا ہو کیا دا عمران تو بھی عرب دا بہت بڑا رئیس ہیں میں بھی عرب دا بہت بڑا رئیس ہاں. تو بھی سردار ہیں میں بھی سردار ہاں. تیری تے میری شان اچ کیا فرق ہے؟ ایو تمہید ایو توضیح ایو تشریح. تیری تے میری شان اچ فرق کیا ہے؟ جڑا اس گل کیتی محسن توحید محسن نبوت سرکار عمران بادشاہ نے اس دنال ہم کلام ہو کے جڑی گل کیتی میں جناب نو قصیدہ سنا مانا. ایک نعرہ سارے ہم زبان وہ مارو ہاں. تیری تے میری شان اچ کیا فرق ہے؟ کائنات دے بادشاہ نے جڑی گل کیتی میں جناب نو قصیدہ سنا. سائیں فرمائیں دین علی اور محمد میرے زیر سایہ علی اور محمد میرے زیر سایہ. تو پھر پوچھتا اللہ قرآن وچ فرمایا ہے اپنے محبوب دی پرورش دا ذمہ میں اللہ دے ذمہ میں اللہ دے ذمہ اپنے محبوب دی پرورش دا ذمہ. کائنات دے بادشاہ ابو لہب دے نال مخاطب ہو کے فرمایا ہے یاد رکھیں علی اور محمد میرے دیر سایا. تو پھر پوچھتا پھر پوچھتا کئی مراد کیا توجہ تھا وعدہ خدا کا ہے میں نے نبھایا. تو پھر پوچھتا کئی مراد کیا رام لال. کیا دا ابو طالب تیری تے میری شان کیڑا فرق ہے؟ تو بھی رئیس ہے تو بھی سردار ہے میں بھی سردار ہاں. تیری تے میری شان کیڑا فرق ہے؟ جی میں دیوار دنال دو میں بھراز سرکار محمد مصطفیٰ اور سرکار علی بادشاہ خاموش ادب دنال سر ہم کر کے کھڑوتے ہیں جنہ ایسا کیا تیری تے میری شان کیا فرق ہے؟ سرکار عمران دوہاں بھراوند پاس اشارہ کر کے فرمین دین میری پرورش کا اثر دیکھ لو مہربانی دیندا سلامت رہو. کائنات دے بادشاہ دوہاں بھراواں دے پاسے اشارہ کر کے فرمیندے ہیں میری پرورش کا اثر دیکھ لو خدا کے بلی سے جھکا کھڑے ہیں نبوت امام میرے دانوا پر خدا کو یمد میں نے دیے ہیں جو
तू फिर पूछता है क्या इमरान क्या है। कोई तौज़ीह नहीं, कोई तशरीह नहीं, इतनी जल्दी तज़ाकरी का जोड़ कोई नहीं, मगर जिक्र दी कसाम मेरा दिल है, मेरा इरादा है, मैं शेर तो शेर जनाब को सुना के अपना मकसद बयान करा। ए वे क्या दे अबू तालब, तू भी सरदार है, मैं भी सरदार हाँ, तेरी ते शान, तेरी ते मेरी शान क्या फर्क है, तेरी ते मेरी शान क्या फर्क है। सरकार अबू तालब दुआ भिरावा दे पासे इशारा करके फरमाते हैं, वो जिनके बहुत मेहरबानी जिंदा सलामत रहो, जिंदगियां दराज, कायनात दे बादशाह मिलके बोलो हैदरी, कायनात दे बादशाह दुआ फिरावा दे पासे इशारा करके फरमाते हैं, वो जिनकी जुबान से खुदा बोलता सरगोदे आओ। बहुत बड़ी बारगाह हुसैन बादशाह का जिक्र पिया होंगे, मैंने अलमे अब्बास बादशाह की इज्जत उज़्मत की कसम तुसा सुनने की इंतहा की, मैं इंतहाई ममनून मशकूर हाँ, मगर जरा शेर पिया पढ़ा मैं जिक्र हुसैन बादशाह की इज्जत उज़्मत की कसम, तुम सारा दिन खड़े होकर दस देव, मैंने अलमे अब्बास की कसम थोड़ी दाद घट हो सी, मेरा शेर ज्यादा बदनी हो सी। अगर तवज्जो की मैं एक सत्र आले मुहम्मद की मुकम्मल शान बयान पै करदा, मालिक ने इस घराने कितनी इज्जत अता फरमाई। ए वे क्या तू भी सरदार है, मैं भी सरदार हाँ, तू भी रईस है, मैं भी रईस हाँ, तेरी ते मेरी शान क्या फर्क है। सरकार अबू तालिब बादशाह अबू लाब के पास वे कि मुहातब फरमेंद्र याद रखे, खुदा कर एक सीधा होर इस दे बाद वक्त होया तो मैं मुसाहिब पढ़ सा, वरना मैं मेंबर अपने भाई जाते सा, इरादा है मैं किसी का सुनावा। ओ हक निभाना मेरे हुसैन का है, हक निभाना मेरे हुसैन का है, जिसको काबा ये लोग कहते
जिसको ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਨੂੰ ਮਾਲਕ ਨੇ ਇਤਨੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਵਾਜ਼ਿਆ, ਉਸ ਘਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਖਾਲਕ ਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤਾ ਕੀਤੀ, ਉਸਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਫਜ਼ਾਇਲ। ਔਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਨਾਨੇ ਦੀ ਉਮਤ ਨੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੁਸਾਇਬ। ਆਦਾ ਪਿਆ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵੇਲੇ, ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਆਏ ਪੂਰ ਸ਼ਰੀਫ ਮਲਾ ਸਰਗੋ ਦਿਆਲਿਆ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਬਾਜ਼ਾਰੇ ਸ਼ਾਮ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਜਣੀਏ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਦੀਦ ਪਈ। ਫਿਜ਼ਾ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਰੋ ਕੇ ਦੀ ਸਜਾਦ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆ ਦੇ ਕੇ ਜਬ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੇ ਘਰ ਜਾਏਗੀ ਜ਼ੈਨਬ, ਜਬ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੇ ਘਰ ਜਾਏਗੀ ਜ਼ੈਨਬ। ਫਿਜ਼ਾ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਸੁਗਰਾ ਸੇ ਗਲੇ ਮਿਲਤੇ ਹੀ ਮਰ ਜਾਏਗੀ ਜ਼ੈਨਬ। ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਰੋਂਦੀ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਫਿਜ਼ਾ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਰੋਂਦੀ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਆ, ਸ਼ਰਮ ਦੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਤੇ ਬੇਸ਼ਰਮ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਆ ਗਈ, ਕੁਲ ਸ਼ਿਮਰ ਬਿਜਾਜ ਰਿਆਇਆ ਦੀ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਸਮਝ ਮਨੇ। ਰੋਮਨ ਦੁਨੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਬੈਠਾ ਤੇ ਅਗਲੀ ਸਤਰ ਤੇ ਤਵੱਜੋ ਕਰ। ਸ਼ਿਮਰ ਮਿਜ਼ਾਜ ਰਿਆਇਆ ਦੀ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਸਮਝ ਮਨੇ, ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀਰ ਦੇ ਕਾਤਲ ਕੁਰਸੀਆਂ ਤੇ ਵੋ ਤੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਜਲਾਲ ਚ ਆ ਗਈ, ਬੀਬੀ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਏ ਕਰ ਕਰਕ ਦੇ ਦੀ ਮੈਂ ਕੋ ਚੁੱਪ ਸਜਾਦ ਦੀ।